ووجه آخر وهو طريق النسبة وهو الأوضح، وهو أن تنسب سهام كل فريق من أصل المسألة إلى عدد رؤوسهم مفردا، ثم تعطي بمثل تلك النسبة من المضروب لكل واحد من آحاد ذلك الفريق. اچھا بھائی، کل یہ تیسرا طریقہ ہم پڑھ رہے تھے، ہر فریق کسی بھی فریق کے ہر ہر فرد کا کتنا حصہ ہوگا. پہلا ضابطہ آپ نے پڑھا تھا کہ اصل سہام بٹا عدد رؤوس ضرب مضروب. دوسرا طریقہ پڑھا مضروب بٹا عدد رؤوس ضرب اصل سہام. تیسرا طریقہ کیا تھا؟ اصل سہام بٹا عدد رؤوس جو ہے، پھر اسے صحیح کی صورت میں لکھ کر اسی کے بقدر مضروب میں سے دے دیں گے. بھائی اسی قدر مضروب میں سے دے دیں گے، یعنی نسبت دیکھیں گے، جو ان میں نسبت ہوگی اسی نسبت سے دے دیں گے بھائی. یعنی اصل سہام کو عدد رؤوس کو اصل سہام کو عدد رؤوس سے تقسیم کرنے سے جو نسبت حاصل ہوئی اسی نسبت سے ان کو دیں گے بھائی. جی کہاں تک ہم پہنچے تھے، کون سی صورت کر رہے تھے؟ اعمام والی صورت. بھائی یہ جو مسئلہ آپ نے حل کیا تھا، اعمام تھے پانچ اور پہلے اولاً ان کو حصے ملے سات، اور پھر آپ نے جب ضربیں دیں تو ان کا کل حصہ کتنا ہو گیا تھا؟ 420. اور اس کو پھر آپ نے پانچ چچوں میں تقسیم کیا تھا، پانچ سے تقسیم کیا تھا، تو کتنے ملے تھے ہر ایک کو؟ 84. اب یہ ذرا تیسرے طریقے سے ہم کرتے ہیں اسی کو بھائی. بھائی اصل سہام بٹا عدد رؤوس، اصل سہام کتنے؟ سات ہیں، اور عدد رؤوس کتنے؟ پانچ. سات بٹا پانچ، سات بٹا پانچ. اچھا اب دیکھیے بھائی، اس کو صحیح کی صورت میں لکھ سکتے ہیں یا نہیں لکھ سکتے؟ لکھ سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اوپر والا عدد بڑا ہے، تو سات کو ذرا پانچ سے تقسیم کیجئے بھائی، پانچ سے تقسیم کیجئے. پانچ ایکم پانچ، اوپر ایک آ جائے گا اور سات کے نیچے پانچ، سات میں سے پھر پانچ نکالا، کتنا بچ گیا؟ دو. دو تو نیچے کیا تھا؟ پہلے پانچ تھا، اس کو اسی طرح نیچے لکھیں گے. جو باقی بچا وہ کیا ہے؟ دو. اس کو اوپر لکھیں گے، اور حاصل قسمت کو بائیں طرف ساتھ لکھ دیں گے. تو یہ آیا بھائی صحیح کی صورت میں، ایک صحیح دو بٹا پانچ، ایک صحیح دو بٹا پانچ. اب مضروب میں سے بھی ہم نے اتنا ہی دینا ہے ان کو بھائی، ایک ایک چچا کو، ایک صحیح دو بٹا پانچ. ایک صحیح دو بٹا پانچ کا کیا مانا؟ ایک پورا اور دو بٹا پانچ. تو ایک پورا مضروب دیں چچوں کو، کتنا ہو گیا؟ ساٹھ. اور پھر اور کتنا دینا ہے ایک ایک چچا کو؟ دو بٹا پانچ. دو بٹا پانچ کا کیا مطلب؟ ساٹھ کے پانچ حصے کرو، اس میں سے دو دے دو، یعنی دو خمس دے دو. ساٹھ کے پانچ حصے کریں بھائی، یعنی پانچ سے تقسیم کریں، کتنا آیا؟ بارہ. اور یہ بارہ ایک خمس ہے، تو یہ دو دے دو، اوپر دو ہے نا دو بٹا پانچ، تو یہ اس جیسے دو دے دو. بارہ جب دو ہوئے کتنے ہو گئے؟ چوبیس. تو ایک پورا ساٹھ دو اور سات چوبیس دے دو. ساٹھ اور چوبیس کتنا ہوا؟ 84. دیکھو یہ وہی جواب آ گیا جو پہلے آپ نے تقسیم کے ذریعے نکالا تھا، ایک ایک چچا کا حصہ. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ تیسرا طریقہ ہے بھائی. تو دیکھیے اب کتاب پر، ووجہ آخر، اور ایک دوسرا طریقہ ہے، یعنی یہ اب وہ تیسرا طریقہ آ گیا. وہ طریق نسبتی، اور یہ نسبت کا طریقہ ہے. وہ الاوضح، اور یہ سب سے واضح ہے. وہ اور وہ یہ،
ان تنصب سهام كل فريق، کہ آپ نسبت کریں ہر فریق کے حصوں کی، وہ حصے من اصل المسئلہ، جو کس میں سے ہیں، اصل مسئلہ میں سے ہر فریق کا جو حصے ہیں ان کی نسبت کریں، الى عدد رؤوسهم، کس کی طرف، عدد رؤوس کی طرف، مفردن اکیلے بھائی، یعنی باقیوں کے عدد رؤوس سے الگ اکیلے، ایک کے عدد رؤوس کے ساتھ اس کی نسبت دیکھیں، کس کی نسبت، اس فریق کے سارے جو حصے ہیں ان کی نسبت کس کے ساتھ، ان کے اکیلوں کے عدد رؤوس کے ساتھ، حصے کتنے تھے چچوں کے، سات، اور حصے اور عدد رؤوس کتنے تھے، پانچ، تو یہ ہے مفرد، یعنی صرف ان کے عدد رؤوس کو لیں، باقیوں کے عدد رؤوس کو نہیں، ہر ایک کے الگ الگ لینے، ہر ایک کے الگ، تو ان کے حصے سات ہیں تو عدد رؤوس پانچ ہیں بھائی، تو ان میں نسبت دیکھیں گے، اور نسبت نکالنے کا کیا طریقہ تھا، میں نے بتایا اصل سہام کو اوپر رکھیں اور عدد رؤوس کو اس کے نیچے رکھیں، یعنی اصل سہام بٹا عدد رؤوس، یہ اس میں سے نسبت نکل آئے گی ان کے درمیان، تو یہی بات کر رہے ہیں، وہ وانتن سبا سہام کل فریق من اصل مسئلۃ الى عدد رؤوسهم مفردا، اور وہ یہ کہ آپ نسبت کریں اصل مسئلہ میں سے ہر فریق کے حصوں کی، الى عدد رؤوسهم، ان کے عدد رؤوس کی طرح، مفردا، اس حال میں کہ یہ اکیلے ہوں بھائی، یعنی یہ فریق، یعنی یہ فریق کیا ہو، اکیلا ہو، یعنی اس کے ساتھ دوسروں کے عدد رؤوس نہیں، ان کے عدد رؤوس کی ان کے سہام کے ساتھ نسبت دیکھیں گے، ان کے عدد رؤوس کی ان کے سہام کے ساتھ نسبت دیکھیں گے، ثم تعطی بمثل تلك النسبۃ، پھر آپ دے دیں بمثل تلك النسبۃ، اسی نسبت کے مثل، کس میں سے دے دیں، من المضروبی، کس میں سے، مضروب میں سے، لکل واحد، ہر ایک کو، من احاد ذلک الفریق، اس فریق کے افراد میں سے، احاد کا کیا معنی، افراد، اس فریق کے افراد میں سے ہر ایک کو مضروب میں سے اس نسبت کے بقدر آپ دے دیں بھائی، ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی، جی، یہ انہوں نے تین طریقے بیان کیے بھائی کہ ہر فریق میں سے ایک ایک فرد کا حصہ کس طرح نکالیں گے، میں نے آسان صورت آپ کے سامنے بیان کر دی تھی کہ ضربیں دینے کے بعد جو فریق کا حصہ بنے اس کو انہی کے عدد رؤوس سے کیا کر دیں، تقسیم کر دیں، جیسے زوجات کی چار اور ضربیں دینے کے بعد ان کا حصہ بنا تھا 180، تو 180 سے کو کیا کریں، چار سے تقسیم کر دیں تو ایک ایک زوجہ کا حصہ نکل آئے گا، جدات کو ملے تھے 120، عدد رؤوس تھے تین، تین سے 120 کو تقسیم کر دیں تو ایک ایک جدہ کا حصہ نکل آئے گا، چچا ہیں پانچ اور حصے ان کو ملے 420، تو اس 420 کو پانچ سے تقسیم کر دیں تو ایک ایک چچا کا حصہ نکل آئے گا بھائی، اب کچھ مزید مثالیں کر لیجئے بھائی تصحیح کی تاکہ خوب اچھی طرح آپ کی مشق ہو جائے بھائی، کتنی مثالیں ہم کر چکے، 47 کر چکے، آگے لکھیے مثال نمبر 48، مثال نمبر 48، اسی طرح میت بنائیے بھائی، جی اس کے نیچے لکھیے زوجہ، میں نے بتایا جب بھی مسئلہ لکھیں زوج یا زوجہ میں سے جو آئے اس کو سب سے پہلے لکھنا ہے، اس کے بعد ذوی الخروج کو لکھتے ہیں اور سب سے آخر میں عصبات کو لکھتے ہیں، تو زوجہ لکھ لیا، آگے لکھیے اخوہ عینی، یعنی حقیقی بھائی، چاہے اردو میں لکھ لیں مسئلہ چاہے عربی میں، جس طرح آپ کو آسانی ہو، اخوہ عینی 6 ہیں بھائی 6، آگے لکھئے اخوات عینی 3 ہیں، اخوات عینی 3 ہیں،
اب دیکھیے بھائی زوجہ جب اولاد نہ ہو تو بیوی کو کتنا حصہ ملتا ہے؟ ربو، یعنی چوتھا حصہ ملتا ہے. آگے ہے اخوات عینی، اخوہ عینی حقیقی بھائی بھی ہیں اور حقیقی بہنیں بھی ہیں، ان کو کتنا دیں گے بھائی؟ جی یہ عصبہ بنیں گے بھائی. کیا بنیں گے؟ عصبہ بنیں گے. اور عصبہ بھائی ہیں اور بہنیں ہیں، عصبہ کس طریقے پر بنیں گے؟ لذکر مثل حظ الانثیین، یعنی مذکر کو مؤنث سے دگنا حصہ دیں گے بھائی، دگنا حصہ. معلوم ہوا ایک بھائی کتنے کے برابر شمار ہوگا؟ دو بہنوں کے برابر شمار ہوگا. تو لہذا چھ بھائی کتنوں کے برابر شمار ہوئے؟ بارہ بہنیں، اور تین بہنیں بھی ہیں. بارہ اور تین کتنے ہو گئے؟ پندرہ. یوں سمجھے یہاں عدد رؤوس پندرہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جہاں بھائی بہن اکٹھے آئیں اور وہ آپس میں عصبہ بن رہے ہوں تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہر بھائی کو کتنی بہنوں کے برابر شمار کرنا ہے؟ دو بہنوں کے برابر. اور پھر ان ساروں کے جمع، اور پھر ان کے ساتھ وہ بہنوں کا عدد بھی ملا دیں گے تو وہ عدد رؤوس آ جائے گا. تو یہاں کتنے بھائی؟ چھ. چھ بھائی کتنی بہنوں کے برابر؟ چھ بھائی بارہ بہنوں کے برابر، اور سات تین بہنیں بھی ہیں، تو کل کتنے ہو گئے؟ پندرہ. تو یہاں عدد رؤوس ہمارے پاس کیا آ گیا؟ پندرہ آ گیا. یہ پندرہ ایک طرف لکھ لیں، یاد رکھیں اس کو بھائی. سمجھ میں آئی بات؟ جہاں بھی آئے اس کو ایک طرف الگ، جو حساب کی بات آیا کرے اس کو لکھ لیا کریں، پھر غلطی کا اندیشہ نہیں رہتا بھائی. اچھا آپ دیکھیے بھائی، یہ عصبات ہیں، تو ان کے نیچے ایک لکیر کھینچو، اخوہ عینی کے نیچے سے لکیر شروع کرو اور اخوات عینی کے نیچے تک یہ ایک لکیر سیدھی کھینچ دیں بھائی. سیدھی لکیر بھائی، سیدھی، جیسے وہ میت کے اوپر سیدھی لکیر کھینچی ہے، اسی طرح اخوہ عینی کے نیچے سے لکیر شروع کریں. آپ ایک لکیر اسی طرح ادھر سے ہاں شروع کریں، ہاں یوں سیدھی لکیر، یہ بھائی اس طرح. طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اخوہ عینی اور اخوات عینی دونوں کے نیچے ایک سیدھی لکیر کھینچ دی، اور یہ عدد رؤوس کتنا ہے؟ پندرہ. یہ اب آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، یا اس کے اوپر بے شک چھوٹا سا لکھ لیں درمیان میں، عدد رؤوس پندرہ بھائی، عدد رؤوس پندرہ. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو چاہے درمیان میں لکھ لیں یاد رکھنے کے لیے، یا چاہے ویسے ذہن میں محفوظ رکھیں، بس بھائی. اب دیکھیے زوجہ کو کتنا دینا ہے؟ ربو دینا ہے، اور باقی جو ہیں وہ ہیں عصبات، ان کو ما بقیہ ملے گا. تو صرف ایک ہی قسم کا حصہ آیا، ربو. تو اسی کے ہم نام عدد سے مسئلہ بنائیں گے. ربو کا ہم نام کیا ہے؟ اربعہ، یعنی چار. چار سے مسئلہ بنائیے بھائی. چار میں سے ایک مل جائے گا زوجہ کو، اور باقی کتنے بچ گئے؟ تین. وہ مل جائیں گے وہ بہن بھائیوں کو بھائی. تو زوجہ کے نیچے ایک، اور اخوات عینی اور اخوہ عینی کے نیچے تین. اچھا اب بھائی کسر کہیں پر آ رہی ہے؟ زوجہ تو ایک ہے اور ایک حصہ ملا، وہاں تو کسر نہیں، لیکن اخوات اور اخوہ جو ہیں وہاں عدد رؤوس ہے پندرہ، اور حصے کتنے ملے؟ تین. تو یہاں کسر آ رہی ہے. پھر اس صورت میں پندرہ اور تین میں نسبت دیکھیں بھائی، تداخل. لیکن یہ تداخل بھی یہاں کس طرح شمار ہوتا ہے؟ توافق کی طرح. تو پندرہ اور تین کسی ایک عدد سے دونوں تقسیم ہوتے ہیں، کس سے بھائی؟ تین سے. تو پندرہ کو تین سے تقسیم کیا، کیا جواب آیا؟ پانچ. پانچ سے اصل مسئلہ کو ضرب دے دیں گے. پانچ سے چار کو پانچ سے ضرب دی، کیا جواب آیا؟
بیس، تو آگے تصفیہ کی تا لکھیے اور اس پر بیس لکھ لیجئے بھائی. نیچے ہر ہر حصے کو بھی ضرب دیں، زوجہ کا ایک حصہ تھا اس کو بھی پانچ سے ضرب دی تو پانچ آیا، ایک کے نیچے پانچ لکھ لیجئے. اور تین تھا بہن بھائیوں کا حصہ اس کو بھی پانچ سے ضرب دی تو کیا جواب آیا، پندرہ، تو تین کے نیچے پندرہ لکھ لیجئے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیے قصر ختم ہوئی، عدد رؤوس بھی پندرہ ہے بہن بھائیوں کا اور حصے بھی کتنے ہیں پندرہ. اب اس پندرہ میں سے کس طرح دیں گے ان کو، بھائیوں کو دو دو اور بہنوں کو ایک ایک بھائی، شاباش بھائی. اگلی مثال لکھیے، مثال نمبر انچاس، مثال نمبر انچاس. میت اسی طرح بنائیے، زوجہ اور اس کے ساتھ لکھیے اخوہ عینی چھ، حقیقی بھائی چھ، لکھ لیا بھائی؟ ہاں. اب مسئلہ دیکھیے، زوجہ کو کتنا ملے گا، اولاد نہ ہو تو ربو ملتا ہے، اور بھائی کیا بنیں گے، عصبا بنیں گے، تو ان کو تو ایک ہی حصہ ربو آیا بس بھائی، اور ربو کے ہم نام عدد یعنی اربعہ یعنی چار سے مسئلہ بنائیے بھائی. چار اوپر لکھا، چار میں سے چوتھا حصہ یعنی ایک کس کو دیا، زوجہ کو، اور باقی کتنے بچ گئے، تین، وہ بھائیوں کو مل گئے. اب کسر کہاں پر آ رہی ہے، صرف بھائیوں پر کسر آ رہی ہے کہ تین حصے ملے اور وہ چھ ہیں، تو چھ اور تین میں نسبت دیکھیں کون سی نسبت، تداخل کی، لیکن تداخل بھی یہاں کس کے درجے میں، توافق کے درجے میں، تو کس عدد سے دونوں تقسیم ہوتے ہیں بھائی، تین سے بھائی، تو تین سے چھ کو تقسیم کیا، کیا جواب آیا، دو، تو گویا عدد رؤوس یہاں دو ہے ہمارے پاس، تو دو کے ساتھ اب اصلے مسئلہ کو ضرب دے دیجئے. تو اصل مسئلہ کو دو سے ضرب دی، چار کو دو سے ضرب دی، کیا جواب آیا، آٹھ بھائی. تو تصحیح کی تا لکھیے اور اس پر آٹھ لکھ لیجئے بھائی. نیچے حصوں کو بھی دو سے ضرب دیجئے، زوجہ کا حصہ ایک تھا اس کو دو سے ضرب دی تو دو جواب آیا، ایک کے نیچے دو لکھ لیجئے. بھائیوں کے حصے تین تھے اس کو بھی دو سے ضرب دی تو چھ جواب آیا، تین کے نیچے چھ لکھ لیجئے بھائی. اگلی مثال لکھیے بھائی، مثال نمبر پچاس، بنات تین، اسی طرح میت لکھیے بھائی، اس کے نیچے لکھیے بنات تین، تین بیٹیاں ہیں، اعمام تین یعنی تین چچا، اعمام تین، تین ہی بیٹیاں ہیں اور تین ہی چچا، بیٹیاں دو یا دو سے زیادہ ہوں تو ان کو کتنا ملتا ہے، ثلثان، اور چچا کو وہ عصبہ بنیں گے، تو صرف ثلثان آیا، ثلثان کا ہم نام عدد کیا ہے، ثلاثہ یعنی تین، تین سے ہی مسئلہ بن جائے گا. تین بنائیے، تین اوپر لکھئے، تین کا ثلث کتنا ہے، ایک، تو دو ثلث کتنا ہوا، دو، تو بیٹیوں کے نیچے دو لکھیے، ان کو دو ثلث ملا، تین میں سے دو ان کو مل گیا، باقی کتنا بچا، ایک، وہ چچوں کو مل جائے گا، ان کے نیچے ایک لکھیے بھائی. اب دیکھیے کہاں کسر آ رہی ہے بھائی، بیٹیاں ہیں تین حصے ملے دو، یہاں بھی کسر آ رہی ہے، چچا ہے تین حصہ ملا ایک، یہاں بھی کسر آ رہی ہے، تو لہذا عدد رؤوس الگ الگ، پہلے دو جگہ کسر آ رہی ہے ان میں نسبت دیکھیں گے، لیکن پہلے عدد رؤوس الگ لکھ لیں. بیٹیاں ہیں تین حصے ملے دو، تین اور دو میں کون سی نسبت، تباین ہے، تو یہ اسی طرح رہے گا، تین ایک طرف لکھ لیجئے بھائی. چچا ہے تین، ان کو حصہ ملا ایک بھائی، تو یہ بھی تین کو اسی طرح لکھ لیجئے ساتھ بھائی الگ. تو عدد رؤوس کیا کیا ہے ہمارے پاس، تین اور تین، تین اور تین میں اب نسبت دیکھیں کون سی نسبت،
تماثل کی، جب تماثل کی نسبت ہو پھر کیا کرتے تھے، کسی ایک کو لے لیتے تھے، ایک تین کو ان میں سے پکڑیں اور اس کو اصل مسئلہ سے ضرب دے دیں، تو تین کو تین سے ضرب دی کیا آیا نو، تو تصحیح کی تا لکھیں اس پر نو لکھیں، نیچے حصوں کو بھی ضرب دیں، بیٹیوں کا حصہ تھا دو اس کو تین کے ساتھ ضرب دی جواب کیا آیا چھ، دو کے نیچے چھ لکھ لیجئے، چچوں کا حصہ تھا ایک اس کو بھی تین سے ضرب دی جواب آیا تین، ایک کے نیچے تین لکھ لیجئے بھائی، دیکھیے اب کسر ختم ہوئی۔ مثال نمبر 51، میت اسی طرح بنائیے، جدات ہیں پانچ، جدات ہیں پانچ، اخوات عینی وہ بھی ہیں پانچ، حقیقی بہنیں بھائی، ہاں اخوات عینی پانچ، عمن چچا ایک ہی ہے چچا بھائی عمن، اچھا بھائی جدات کو کتنا حصہ ملتا ہے سدس، اور اخوات عینی کو کتنا ملتا ہے دو یا زیادہ ہو تو سلوسان، تو سدس اور سلوسان آئے، ایک ہی نوع کے ہیں یہ دونوں، اور اس صورت میں جو چھوٹا ہوتا ہے اس سے مسئلہ بناتے ہیں، چھوٹا کیا ہے سلوسان اور سدس میں سے، سدس چھوٹا ہے، اس کے ہم نام عدد کیا ہے ستا یعنی چھ، اسے مسئلہ بنائیے، چھ اوپر لکھئے، چھ میں سے چھٹا حصہ جداد کو دینا ہے یعنی ایک، جداد کے نیچے ایک لکھئے، دو سلوس دینے ہیں بھائی چھ کے اخوات عینی کو، چھ کا دو سلوس کتنا چار، ان کے اخوات عینی کے نیچے چار لکھئے، جداد کو ملا ایک حصہ، اخوات عینی کو ملے چار، چار اور ایک کتنے ہو گئے پانچ، چھ میں سے پانچ نکل گئے باقی کتنے رہ گئے ایک، تو چچا عصبا ہیں وہ ماں بقیہ ایک ان کو مل گیا، ایک ان کے نیچے لکھئے۔ اچھا بھائی آپ دیکھیے کسر کہاں کہاں آ رہی ہے، جداد پانچ ہیں حصہ ایک ملا یہاں بھی کسر، اخوات عینی پانچ ہیں حصے ملے چار یہاں بھی کسر ہے، اور چچا تو ایک ہی فرد ہے ایک حصہ ملا وہاں کسر نہیں، تو یہ صرف دو عدد رؤوس کو اب دیکھنا ہے ہم نے، جداد کتنی پانچ حصہ ملا ایک، تو اس کا عدد رؤوس اسی طرح پانچ ایک طرف لکھنے، اخوات عینی ہے پانچ حصے کتنے ملے چار، پانچ اور چار میں کون سی نسبت تباین کی، تو یہ پانچ بھی اسی طرح آ جائے گا، تو کتنے عدد رؤوس آ گئے دو، پہلا بھی پانچ دوسرا بھی پانچ، کون سی نسبت دونوں میں تماثل، تماثل میں کیا کرتے ہیں ایک کو کسی ایک کو لے لیتے ہیں اور اصل مسئلہ سے ضرب دیتے ہیں، تو پانچ کو ضرب دے دیں اصل مسئلہ یعنی چھ کے ساتھ، چھ پنجے تیس بھائی، تو تصحیح کی تا لکھیں اور اوپر تیس لکھ لیجئے، نیچے حصوں کو بھی ضرب دیں بھائی، جداد کا حصہ ایک اس کو پانچ سے ضرب دی پانچ آیا، ایک کے نیچے کیا لکھیں گے پانچ، اخوات عینی کے حصے چار ہیں اس کو بھی پانچ سے ضرب دی کتنا بن گیا پانچ چوکے بیس، چار کے نیچے بیس لکھ لیجئے، چچا کا حصہ ایک اس کو بھی پانچ سے ضرب دی پانچ آیا، ایک کے نیچے پانچ لکھ لیجئے بھائی، یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی۔ مثال نمبر 52 بھائی، مثال نمبر 52 اسی طرح میت بنائیے بھائی، جدہ جدہ جی جدہ ایک ہی ہے بس، اچھا آگے اخوات عینی چھ ہیں بھائی، حقیقی بہنیں چھ، آگے اخوات لام بھائی، اخوات لام یعنی اخیاخی بہنیں ہیں، یہ نو ہے بھائی نو نو، دیکھیے بھائی اب جدہ کو کتنا ملتا ہے سدس، اچھا اخوات عینی دو یا زیادہ ہو تو ان کو کتنا ملتا ہے سلوسان، اور اخیاخی بہن بھائی دو یا زیادہ ہو تو ان کو کتنا ملتا ہے ان کو سلوس ملتا ہے، ایک ہو تو سدس دو یا زیادہ ہو تو سلوس،
تو دیکھیے ہمارے پاس کیا کیا حصے آئے، سدس آیا، سلسان آیا اور سلس، یہ سارے ہی نوع ثانی کے ہیں، اور سب سے چھوٹا ان میں کیا ہے، سدس ہے، تو اس کے ہم نام عدد یعنی ستہ سے مسئلہ بنائیں گے، چھ سے مسئلہ بنائیے بھائی، چھ میں سے چھٹا حصہ کتنا بنے گا، ایک، وہ جدہ کے نیچے لکھیے ایک بھائی، یہ جدہ کا حصہ، چھ کے دو سلس کتنا بنے گا، چار، یہ اخوات عینی کے نیچے لکھیے چار بھائی، اخیافی بہنوں کا حصہ کتنا، سلس، چھ کا سلس کتنا، دو، تو ان کے اخوات اخوات لامین کے نیچے دو لکھیے بھائی، دیکھیے جدہ کو ملا ایک، حقیقی بہنوں کو ملا چار، چار اور ایک پانچ، اور دو ملا اخیافی بہنوں کو، پانچ اور دو سات، مسئلہ بنایا تھا چھ سے، حصے ہو گئے سات، اب کیا کریں گے، شاباش، آل ہوگا سات تک بھائی، تو چھ کے ساتھ عین لکھ کر سات اوپر لکھ لیجئے، یہ عین آل کی علامت ہے۔ آپ دیکھیے کسر کہاں کہاں آ رہی ہے، جدہ تو ایک ہے، ایک ہی حصہ ملا، وہاں کوئی کسر نہیں، اخوات عینی چھ ہیں اور حصے کتنے ملے، چار ملے، یہاں کسر آ رہی ہے، اخیافی بہنیں نو ہیں، حصے ملے دو، یہاں بھی کسر آ رہی ہے، تو ان دو عدد رؤوس کو ہم نے الگ لکھنا ہے، لیکن پہلے ان کی سہام کے ساتھ نسبت دیکھ لو، حقیقی بہنیں ہیں چھ، حصے کتنے ملے، چار، چھ اور چار میں کون سی نسبت، توافق کی، تو کس عدد سے دونوں تقسیم ہوتے ہیں، دو سے، تو چھ کو دو سے تقسیم کیجئے، کیا جواب آیا، تین، تین ایک طرف لکھ لیجئے، یہ پہلا عدد رؤوس ہے۔ آگے اخیافی بہنیں ہیں نو، حصے ملے دو، نو اور دو میں کون سی نسبت، تباین، تو نو کو اسی طرح لکھ لیں گے، تو دو عدد رؤوس آ گئے ہمارے پاس، ایک ہے تین اور ایک ہے نو، تین اور نو میں اب نسبت دیکھیں گے، کون سی نسبت، تداخل کی، کیونکہ نو تین سے تقسیم ہو جاتا ہے، تو لہذا آپ کیا کریں گے، صرف بڑے عدد کو لے لیں گے، کیونکہ چھوٹا اسی میں داخل ہے، اس بڑے عدد سے اب ہال کو ضرب دے دیں بھائی، سات کو نو سے ضرب دی، کیا جواب آیا، تریسٹھ، تو آگے تا لکھیے تصحیح کی اور اس پر تریسٹھ لکھ لیجئے، تریسٹھ بھائی، کس سے ضرب دی، نو سے، نو ہے مضروب، اسی سے نیچے ہر ایک کے حصے کو بھی ضرب دیں، نو کو جدہ کے ایک حصے سے ضرب دی، نو آیا، تو ایک کے نیچے نو لکھ لیجئے، اخوات عینی کے حصے ہیں چار، اس کو بھی نو سے ضرب دی، چار نو چھتیس، چار کے نیچے چھتیس لکھ لیجئے، اخوات لامین کے حصے ہیں دو، ان کو بھی نو سے ضرب دی، تو دو نو اٹھارہ، نیچے دو کے نیچے اٹھارہ لکھ لیجئے، یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی، چلیے بس کریں بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔